अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मैं हूं मलिया हाशमी। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, जैसे कि आप सब जानते हैं कि बलूचिस्तान नेशनल पार्टी का इशू अब इस वक्त पूरे मीडिया पर भी डिस्कस हो रहा है। हुकूमती क्वार्टर्स में भी अब एक भले बहुत ज़्यादा परेशानी नहीं, लेकिन इस पर डिस्कशन की जा रही है कि क्या होता है, क्योंकि हम जानते हैं कि PTI की हुकूमत स्लिम मेजॉरिटी पर खड़ी है और अगरचे बलूचिस्तान नेशनल पार्टी की जो सीट्स हैं वो टोटल 4 हैं और बलूचिस्तान अवामी पार्टी की सीट्स 5 हैं। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है कि बलूचिस्तान नेशनल पार्टी और अवामी पार्टी दोनों का ही ताल्लुक बलूचिस्तान से है, लेकिन BNP BAP को अपने साथ सेम पेज पर नहीं ला सकी, यानी BAP के सेम कंसर्न्स नहीं हैं इस वक्त जो BNP बता रही है। सो एक ये बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट है कि इस पर देखते हैं किस तरह से क्या होता है। और दूसरी बात बड़ी गौरतलब ये है कि जो अपोजिशन जमातों से इनके राब्ते हो रहे हैं, जरदारी साहब से भी ये मिले, फजलुर रहमान साहब से भी 20 तारीख को इनकी मुलाकात होगी। सो देखना ये है कि जो जमातें हुकूमत में होकर पिछले 40-50 साल सर्व नहीं कर सकी इनके इंटरेस्ट को, क्या वो आज अपोजिशन में होकर सर्व कर सकेंगे इनके इंटरेस्ट को? सवाल नंबर 1। और दूसरा बड़ा गौरतलब सवाल ये है कि बलूचिस्तान की आवाम को जो ज़्यादा शिकवे हैं वो फेडरल हुकूमत से ज़्यादा जो लोकल बलोच लीडरशिप है उनसे हैं। उनको फेडरल हुकूमत से वो मसाइल नहीं हैं। अगर आप जिस तरह मेरी कुछ बलूचिस्तान के लोगों से जो बात हुई तो उसमें उनका कंसर्न ये था कि हमारे लिए, वो तो खैर PTI से भी उनको कोई उम्मीद नहीं है, वो कहते हैं हमारे लिए पीपल्स पार्टी, नून लीग, PTI सब एक हैं। हम तो जो उम्मीद रखते हैं वो अपने लोकल बलोच लीडर्स से रखते हैं कि वो हमारे लिए कुछ करेंगे, लेकिन बदकिस्मती की बात यह है कि वो बलोच लीडर्स भी हमारे लिए आज तक कुछ नहीं कर सके। सो अब देखते हैं कि जिस अवाम से ये वोट लेते हैं क्या ये उस अवाम के कंसर्न्स को एड्रेस कर पाएंगे या नहीं। और इसके अलावा नाज़रीन, काजी फाइज़ ईसा साहब की हम बात करेंगे। जस्टिस काजी फाइज़ ईसा साहब का जो केस है वो अब अपने बिल्कुल फाइनल मराहिल में पहुंच चुका है और अभी सुप्रीम कोर्ट में हमने देखा कि उनकी बेगम ने आज काफ़ी तफसीली डिटेल्स दी हैं, अपनी मनी ट्रेल के हवाले से भी बात की, रो धोकर काफ़ी उन्होंने तफसील बताई। लेकिन उनकी जो एक अभी भी जो एक नुक्ता है एतराज़ का और इख्तलाफ का, जिस पर हम अदालत खड़ी है, वो गौरतलब नुक्ता नाज़रीन ये है कि काजी फाइज़ साहब कहते हैं कि FBR में मेरी अहलिया बैंक अकाउंट डिटेल्स नहीं देंगी, क्योंकि एहतमाल ये है कि अगर उन्होंने बैंक अकाउंट डिटेल्स दे दी FBR को तो हुकूमत क्या पता उसमें खुद से पैसे डालकर मुझ पर एक नया रेफरेंस दायर कर दे मेरे खिलाफ। अब आज अदालत ने भी एग्जैक्टली यही बात की है कि काजी साहब वाली नहीं, मतलब उनका ये कंसर्न था कि आपकी अहलिया हमें जो मनी ट्रेल दे रही हैं ये मनी ट्रेल उनको सुप्रीम जुडिशल काउंसिल या FBR में जमा करवानी है। तो FBR को ये तफसीलात दिए बगैर या सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को ये तफसीलात दिए बगैर मसला हल नहीं होता हुआ नज़र आ रहा। और देखते हैं क्या होता है। आज फ़रोग नसीम साहब ने बड़े ज़बरदस्त मुदल्लल अंदाज में बड़ी कमाल उन्होंने आर्ग्यूमेंट्स पेश किए और इस्लाम का रेफरेंस दिया। और आज जो उन्होंने एक ज़बरदस्त बात की, बहुत सी ज़बरदस्त बातों के अलावा जो बात की, जो कि जिसने पूरी अदालत में बैठे हुए हर शख्स के दिल मोह लिए, वो ये थी कि काजी फाइज़ ईसा साहब जो हैं ये हज़रत अली करमुल्लाह वजहो या ये जो हमारे रोल मॉडल्स हैं दीन के एतबार से, ये उनसे बड़े नहीं हैं। और अगर देखें हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत अली करमुल्लाह वजहो, ये लोग अपने आप को अकाउंटेबिलिटी के लिए इतना स्ट्रांगली बखुशी पेश करते थे, तो अकाउंटेबिलिटी के अमल से गुजरना क्या गलत है और इसमें क्या ज़्यादती वाली बात है? यही सवाल पाकिस्तान की आवाम पूछती है कि अदलिया की आज़ादी पर कैसे हमला है, ये अदलिया के साथ कैसे ज़्यादती है कि अगर आपसे पूछा जाए कि आपकी अहलिया और बच्चों के नाम ये जायदादें हैं और आप इनका बताएं कि आपकी डिक्लेयर्ड सोर्स ऑफ इनकम के तहत ये ली गई हैं या नहीं। सो लेट्स सी, देखते हैं कि क्या होता है। अब खेल बहुत ही दिलचस्प मरहले में दाखिल हो चुका है, क्योंकि दोनों साइड्स की तरफ से अब दलाइल जो है वो बहुत तेज़ी से आ रहे हैं। सो कुछ कहा नहीं जा सकता कि किस तरफ गेम पलटती है, लेकिन फ़रोग नसीम साहब ने भी बड़े ज़बरदस्त अंदाज में अपना आज केस फाइट किया है, जबकि काजी फाइज़ साहब की अहलिया ने जो मनी ट्रेल पेश करने की बात की और उसमें काफ़ी लंबी चौड़ी उनकी जो गुफ्तगू थी, जो कि खैर गुफ्तगू से ज़्यादा, क्योंकि अदालत तो हक़ाइक़ और आपके जो
ریکوائرڈ ان کے جو ڈیمانڈ ہوتی ہے وہ مانگتی ہے کہ ہمیں حقائق چاہیے, ہمیں ثبوت چاہیے. عدالت ثبوت پہ چلتی ہے, ریٹرک پر نہیں چلتی. تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے جی. اور کل انشاءاللہ میں آپ کو جو ہے اس پر تفصیل سے بتا سکوں گی. I'll be in a better position to tell you کہ اب کھیل کس طرف جو ہے وہ بازی کس طرف پلٹا کھانے لگی ہے, دیکھتے ہیں. لیکن بہرحال دونوں طرف ہی بہت انٹرسٹنگ صورتحال بن چکی ہے. اور حکومت بھی جو ہے وہ بلوچستان نیشنل پارٹی اور بلوچستان عوامی پارٹی جو کہ دونوں ہی سیم پیج پر نہیں ہیں اور ہیں بلوچستان سے, سو ان کو کیسے رکھتے ہیں اپنے ساتھ سیم پیج پر, لیٹس سی. کیونکہ بلوچستان عوامی پارٹی کے لیڈران سے جب بات کی گئی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے حکومت سے, ہم بالکل سیم پیج پر ہیں. جن کی سیٹس ہیں ٹوٹل 5, جبکہ بلوچستان نیشنل پارٹی جن کی سیٹس 4 ہیں, اختر مینگل صاحب جس جماعت سے تعلق رکھتے ہیں, وہ ناراض دکھائی دیتے ہیں. تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. کیونکہ یہ سوال محض فیڈرل حکومت پر نہیں آتا, یہ سوال لوکل بلوچ لیڈرشپ پر بھی آتا ہے کہ آپ نے پچھلی 40-50 سال میں کیا کیا, اور جس اپوزیشن سے آج آپ امید لگائے بیٹھے ہیں وہ حکومت میں ہوتے ہوئے 40-50 سال بلوچ عوام کے لیے کچھ نہیں کر سکے. اگر جو آپ کی ریکوائرمنٹس تھیں تو آج آپ کے لیے کیا کریں گے, اور آپ نے پریسائزلی ایگزیکٹلی بلوچ عوام کے لیے خود کیا کیا ہے. سو دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. کیونکہ کل BNP کا وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کے اسلام آباد واپس پہنچنے سے پہلے یہ اعلان کر دینا, اور اپوزیشن کو بھی اعتماد میں لیے بغیر اعلان کر دینا, بلوچ جرگہ بٹھائے بغیر اعلان کر دینا. کہتے تو ہیں وہ کہ ہماری جماعت کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی نے یہ مل کر فیصلہ کیا ہے, لیکن اس میں بلوچ عوام کا سینٹیمنٹ نظر نہیں آتا کیونکہ وہ ان سے بہت ناراض دکھائی دیتی ہے. سو لیٹس سی کیا ہوتا ہے. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں, کل انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو تفصیل کے ساتھ جسٹس قاضی فائز صاحب کے کیس پر ہم جو ہے تفصیل سے انشاءاللہ بات کریں گے. اور اجازت لینے سے پہلے میں 3-4 سوال آپ کے سامنے چھوڑے جاتی ہوں, آپ کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. میں آپ کے کامنٹس اکثر کوشش کرتی ہوں کہ پڑھوں بھی اور کبھی کبھی جواب دے پاتی ہوں, اکثر اوقات نہیں دے پاتی, اس کے لیے معذرت. سوال نمبر 1 ناظرین, اس سارا جو جسٹس قاضی فائز صاحب کا کیس ہے اس سے پاکستانی عوام کے ذہن میں جو سب سے پہلا سوال اٹھا وہ یہ تھا کہ کل جس طرح قاضی صاحب نے بطور پٹیشنر عدالت میں داخل ہو کر عدالت کی پروسیڈنگ کو ایک طرح سے انٹرپٹ کیا, اس میں خلل ڈالا اور اپنی بات شروع کر دی, باوجود اس کے کہ ججز ان کو روکتے رہے کہ آپ ابھی بات نہ کیجئے, زیادہ بہتر یہ ہے کہ آپ اپنے وکیل کے ذریعے بات کریں. لیکن پھر بھی ہی واز انسسٹنٹ کہ وہ بات کریں گے اور جس وقت چاہیں گے وہ بات کریں گے. تو کیا پاکستان کی عام عوام, میں اور آپ, کیا ہمیں آپ کو اجازت ہے کہ ہم اس طرح عدالت میں داخل ہو کر سپریم کورٹ آف پاکستان میں جا کر اس پروسیڈنگ کو انٹرپٹ کر کے ایز اے پٹیشنر اپنی بات کر سکیں؟ ضرور جواب دیجیے گا. سوال نمبر 2 کہ اب جو کہ منی ٹریل کی پیشکش کر دی ہے جسٹس صاحب کی بیگم نے, ان کی اہلیہ نے, کیا وہ اگر FBR اور سپریم جوڈیشل کاؤنسل جو کہ موزوں پلیٹ فارمز ہیں جہاں پر ان کو دینے ہیں یہ منی ٹریل, کیا اگر وہ وہاں پر دے دیتی ہیں منی ٹریل تو اس سے کیا عدلیہ کا اقبال بلند ہوگا یا عدلیہ کی آزادی پر یہ حملہ ہے؟ جیسے بقول جسٹس قاضی فائز صاحب اس سارے دن جب سے ہیئرنگ ہو رہی ہے وہ یہ بات ضرور ان کے وکیل کی طرف سے بھی آ رہی تھی, منیر ملک صاحب کی طرف سے, اور انہوں نے خود بھی کل اس کا اظہار کیا کہ پوری عدلیہ کی آزادی کی بات ہے. سو عدلیہ کیسے زیادہ آزاد اور مضبوط نظر آئے گی, منی ٹریل پیش کر کے اپنی بے گناہی ثابت کر کے, یا پھر منی ٹریل جو موزوں ادارے ہیں جہاں پر آپ ریکوائرڈ ہے آپ کا وہ منی ٹریل دینا وہاں پر جمع کرا کے؟ اور تیسرا سوال جو بہت ہی اہم ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے کیا پاکستانی بن کر سوچنا ہے یا ہم نے اب جماعتوں میں ہی بٹے رہنا ہے؟ یہ بھی اب پاکستان کے عوام کو سوچنا پڑے گا. تو مجھے بڑا افسوس ہوا کہ جسٹس قاضی فائز صاحب کے کیس پر بھی جو لوگ عمران خان صاحب سے اختلاف رکھتے ہیں وہ صرف اس لیے کہ بغض عمران خان ہے, وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے کیس میں ان کو سپورٹ کر رہے تھے کہ جی وہ نہ بھی منی ٹریل دے تو کیا ہے. تو آج جب وہ دے رہی ہیں ان کی بیگم تو اب آپ کی کیا اپوزیشن رہ گئی؟ اور دوسری طرف وہ لوگ جو ڈیمانڈ کر رہے تھے مجھ سمیت کہ جسٹس قاضی فائز صاحب کی اہلیہ کو ضرور منی ٹریل دینی چاہیے, سو اگر وہ ریلیونٹ اداروں کو دے دیتی ہیں جن کو ریکوائرڈ ہے تو اس سے عدلیہ میں کیسی مضبوطی آئے گی؟ اس پر بھی اگر کوئی شخص کہے کہ نہیں جی غلط ہے تو یہ پھر بغض ہوگا. جو انہوں نے کام ٹھیک کیا ہے وہ بالکل ٹھیک کیا ہے, وہ بالکل تحسین کی مستحق ہیں, اور اگر وہ جو
موضوع ادارے ہیں ان کو دے دیتی ہیں، تو اس سے پتہ چلے گا کہ پھر عدلیہ جو ہے وہ کیسے مضبوطی کی طرف جا رہی ہے۔ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے جی۔ پاکستان زندہ باد۔